जी बहुत शुक्रिया अरमान, अगर मुझे ही बुलाया है आपने तो जी, जी, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। हाँ। आज मैं का कह रहा था कि हमारे साथ कुछ नए मेहमान थे आज, जी जी, वो आप बहुत अच्छा उनको हुआ, बहुत अच्छा हुआ माशाल्लाह से। मैं सुन रही थी आज का प्रोग्राम हमारा, जैसा कि आप सबके इल्म में है माशाल्लाह 5 तख्लीक़ कार हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर निगहत खुर्शीद के हवाले से बात हो रही है, डॉक्टर फ़रीदा तबस्सुम इंडिया से हमारे साथ मौजूद हैं, प्रोफेसर सबीन यूनुस साहिबा, शगुफ्ता शफ़ीक साहिबा कराची से, और फ़रखंदा शमीम साहिबा इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद, यानी 5 तख्लीक़ कार। और इन तख्लीक़ की तख्लीक़ात जो हैं वो भी जुदागाना मौज़ूआत पर मुंतखब की गई हैं, जिसमें तहक़ीक़ व तनकीद भी है, अफ़साना भी आपको नज़र आ रहा है, शायरी भी आपको नज़र आती है, और नस्री नज़में भी आपको नज़र आ रही हैं। तो मैं तो बहुत मुख्तसर सी बात करूँगी। और चूँकि अभी डॉक्टर निगहत खुर्शीद के हवाले से ही अभी शगुफ्ता साहिबा ने बात की है, तो पहले मैं उसी से ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। एक निकाह की कीमत, उन्वान देखिएगा, बहुत यूँ तो चौंका देने वाला है, और बहुत ही अहमियत का हामिल है। निकाह जिसे एक बहुत ही पुरमुक़द्दस रिश्ता कहा जाता है, और इस रिश्ते की जितनी भी अहमियत है, और जितनी भी जिसके बारे में जितनी भी अहादीस हैं और कुरान पाक में जितनी अहमियत बताई गई है, अगर उसको हम सब समझ लें, तो मैं समझती हूँ हमारा पूरा समाज, क्या पूरी दुनिया जो है वो अमन व अमान का गहवारा बन जाए। मगर जो उसके बाद बेशुमार ख़वातीन के जो मसाइल होते हैं, जिसकी अक्कासी उन्होंने अपनी मुख्तसर नज़मों में डॉक्टर निगहत खुर्शीद साहिबा ने की है, ये बिल्कुल वो सच्चाइयाँ हैं, वो हकीकतें हैं जिनसे हम सब आंखें बंद किए बैठे होते हैं। अभी फैयाज़ भाई ने कहा कि आपने बड़ा तवाना आवाज़ इस्तेमाल की मर्दों के ख़िलाफ़, लेकिन मर्दों के ख़िलाफ़ नहीं है फैयाज़ भाई। ये वो तकलीफ़ है, वो कर्ब है कि जो औरत या जो बेटी हमारी, जो हमारी बहन है, वो महसूस करती है जब वो दूसरे घर में जाती है। जब तक वो बेटी और बहन हमारे घर में होती है ना, किस तरह नाज़ नेम से और मोहब्बतों से और खुलूस के साथ हम उसे पालते हैं, परवरिश करते हैं, और तसव्वुर भी नहीं कर सकते, सोच भी नहीं सकते कि कोई उसके साथ ऊंची आवाज़ में बात करेगा, या उसकी तज़लील करेगा, या उसकी इज़्ज़त नफ्स को बार बार कचोके लगाएगा, और उसके ज़मीर को उसको बार बार इतनी तकलीफ़ पहुँचाएगा कि वो इतनी बेबस और मजबूर होगी, सिर्फ इस वजह से कि वो एक माँ भी है, एक ममता भी है उसके अंदर। और जब उसका घर होता है, तो वो सिर्फ अपनी पूरी ज़िंदगी कुर्बान कर देती है इस बात पर कि उसे अपने बच्चों की परवरिश करनी है। इसमें मेरे बहुत सारे अशार हैं, मैंने भी कहा है। तो यही एक तसव्वुर है, यही एक ख़्याल है, यही एक फ़िक्र है जो डॉक्टर निगहत खुर्शीद साहिबा ने अपनी नस्री नज़्मों में बहुत तवानाई के साथ पेश किया है। बज़ाहिर तो जब उससे हम पढ़ते हैं, तो हमें एक तरफ तो ये महसूस होता है कि शायद हम कोई कहीं वो तो नहीं है कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी वाली लोग तो नहीं है। नहीं, ये वो वाली बात नहीं है। इसमें बात ये है, हमारा जिस्म तो अल्लाह की मर्ज़ी है, हम तो उसकी नुमाइंदगी नहीं करते उन लोगों की। हम तो अल्लाह ताला के हवाले से हमें पता है कि हमारा जिस्म अल्लाह की मर्ज़ी है, और हमें हुक्म दे दिया गया है एक घर का तसव्वुर, जिसमें शौहर है, बच्चे हैं, और ख़िदमत है, इखलास है, और ज़िंदगी की कुर्बानी है। औरत कुर्बान होकर निकलती है उस घर से। बल्कि पहले तो कहा जाता था, बेटी उस घर में जा रही हो तो तुम्हारा जनाजा है, बोडोली जा रही है, जनाजा है। और आज तक बेशतर बच्चियाँ सिर्फ इस वजह से बेशुमार तकलीफ बर्दाश्त करती रहती हैं आखिरी वक्त तक, ये सोचकर कि हमारे माँ बाप जो बूढ़े हो चुके हैं, या हमारे माँ बाप ये तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे अगर हम लोग वापस आ गए। तो ये कर्ब है, ये दुख है, ये अजियत है। और इसी तरह न सिर्फ घर की, बल्कि मतलब ये तो घरों के मामलात हैं ना, जो इज़्दिवाजी मामलात होते हैं, या और इन लॉज के प्रॉब्लम्स होते हैं, बहुत सारे मसाइल हैं, एक दो नहीं है। ख़वातीन बेशुमार मसाइल का शिकार होती हैं। आपको पता है कि वो मैं क्या कहूँ कि उनको तो पागल खाने तक पहुँचा दिया जाता है, और उसके बावजूद वो अपने आप को तंदुरुस्त व तवाना समझते हुए ज़िंदगी की आखिरी सांस तक वो खिदमत करती हैं, और उस घर को नहीं छोड़ती हैं। ये एक खातून, चाहे वो मगरिब की हो या मशरिक़ की हो, थोड़ा सा फ़र्क तो है ज़रूर, लेकिन एक औरत में जो अल्लाह ताला ने ममता रखी है, जो मोहब्बत रखी है, जो खुलूस रखा है, ये उस बात की अक्कासी करती हैं। तो डॉक्टर निगहत खुर्शीद साहिबा ने इस मौजू पर तो बात की है। इसके अलावा हमारे समाज में जो औरत के साथ जो तज़ाद बढ़ता जाता है, जब वो नौकरी करने घर से बाहर निकलती है, या किसी वजह से घर से बाहर जाती है, तो उसके साथ जो उनको जिन नज़रों का सामना करना पड़ता है, या जिन मसाइल को उनसे झेलना पड़ता है, वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होते हैं, इससे भी ज़्यादा तकलीफ़ होते हैं। बहुत ही आसान है, एक छोटी सी बात कह देना किसी भी खातून के लिए, एक आप लफ्ज़ कह दें, उसकी आसमान से तक बनाई हुई औज तक पहुँची हुई उसकी अज़मत
ایک پل میں اس کے نیچے آ جاتی ہے. 10 لوگ کھڑے ہو کر کہتے ہیں ہاں جی یہ ایسی ہی ہوں گی. کوئی ساتھ کھڑے ہونے والے ہرگز یہ نہیں کہیں گے نہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں. تو عورت کا بہت ہی نازک مقام ہے، مرتبہ ہے، اور اسی کو محسوس کرتے ہوئے ڈاکٹر نگہت خورشید صاحبہ نے جو یہ اپنی کتاب میں چھوٹی چھوٹی نثری نظمیں انہوں نے لکھی ہیں، چھوٹی بھی ہیں بڑی بھی ہیں، اس میں جو انہوں نے تخلیق کی ہیں. اس کو اگر آپ شاعری کے نقطہ نظر سے دیکھیں گے وہ بات جدا گانا ہے کہ اگر آپ اسے کہیں گے تو ہم پابند شاعری کی بات کرتے ہیں، لیکن اگر ہم اس کرب سے محسوس کریں جو ابھی یہ شگفتہ صاحبہ نے بھی بیان کیا ہے، مغرب کا بھی اور مشرق کا بھی، چونکہ وہ یہاں بھی رہیں اور وہاں بھی رہیں اور دونوں سماج کا انہوں نے موازنہ بھی کیا ہے. تو ڈاکٹر نگہت خورشید صاحبہ کا اسلام آباد سے تعلق ہے. ابھی ہم نے کہا کہ وہ ہنستی مسکراتی رہتی ہیں، بہت فعال رہتی ہیں. تو جو لوگ لوگوں کے دکھوں کو محسوس کرتے ہیں اور جن کے اندر بہت زیادہ دکھ اور کرب ہوتا ہے وہ یقیناً آپ کو ایسے ہی نظر آتے ہیں. اطفال ادب کی وہ مصنفہ ہیں، ٹیلی ڈرامے لکھتی ہیں، تحقیق ہے، تنقید ہے، پاکستان ٹیلی ویژن کی اینکر پرسن رہ چکی ہیں. اردو پنجابی کی مصنفہ، اردو اور انگریزی آپ کے تعلیمی سبجیکٹ. 153 صفحات کی آپ کی یہ کتاب ہے اور اس کا عنوان ایک نکاح کی قیمت. چھوٹے چھوٹے بھی نثر پارے ہیں اور بڑے بھی اس میں ہیں. آپ کی کتاب کا انتصاب سنیے گا، لکھا ہے آپ نے محبت اور گھر کی متلاشی عورت کے نام. عورت کی زندگی کی یہی سب سے بڑی خواہش ہوتی ہے کہ گھر اور محبت. عورت گھر اور محبت سے زیادہ کیا چاہتی ہے؟ عزت اور اپنی قابلیت اور اہلیت کو منوانے کی خواہش. یہ سب سے بڑی خواہش ہے ایک انسان کی، ایک عورت کی. وہ اپنے آپ کو دو خانوں میں بانٹنا نہیں چاہتی. وہ کہتی ہے مجھے انسان کی طرح ٹریٹ کیا جائے. اگر آپ کو زخم لگے گا تو اتنا ہی درد ہوگا، اور اگر مجھے بھی زخم لگے گا تو مجھے بھی اتنا ہی درد ہوگا. اگر آپ کو گالی دے گا، مرد گالی برداشت نہیں کر سکتا، عورت گالی برداشت کرتی ہے. اور مرد برائی برداشت نہیں کر پائے گا، عورت پلٹ کر جواب نہیں دے سکتی. اگر دے گی اس کا گھر خراب ہو جائے گا. مرد کا جب دل چاہے گا اسے پلٹ کر جو جواب دینا چاہے وہ دے سکتا ہے. تو عورت کیا چاہتی ہے؟ عزت چاہتی ہے. اور اگر اس کے اندر کوئی قابلیت ہے، اہلیت ہے اور صلاحیتیں ہیں تو وہ چاہتی ہے کہ اس کو مانا جائے، اسے تسلیم کیا جائے، اس کے ساتھ کھڑا ہوا جائے، اس کی حوصلہ افزائی کی جائے، اسے انسان سمجھا جائے. اور بحیثیت انسان وہ اپنی اہمیت اور افادیت کا اقرار چاہتی ہے. اور وہ اس ایسے معاشرے میں جس میں ہمارا معاشرہ جو ہے دو حصوں میں بٹا ہوا ہے، وہاں پر تھوڑی سی دیر کے لیے تعریف کرنے والے تو اسے بہت لوگ مل جاتے ہیں. عارضی تعریف کرنے والے، محبتیں جتانے والے بہت سے لوگ ہیں. اسے زمین سے اٹھا کر آسمان تک پہنچانے والے، جھوٹی اور جعلی اور فیک اور غیر حقیقی طور پر اس کو اتنا زیادہ اس کو اپریشیٹ کریں گے کہ وہ اسے ایسی جگہ لے جائیں گے کہ بیچاری نہ وہ ایک طرف ادھر کی رہے گی نہ ادھر کی رہے گی. یہ ہمارے مردوں کی ذہنیت ہے. وہ جب ایک عورت گھر سے باہر نکلتی ہے اسے وہ بیٹی بہن نہیں سمجھتے. کیوں نہیں سمجھتے؟ ایک عورت اگر شاعرہ ہے، ایک عورت انجینئر ہے، ڈاکٹر ہے، یا کسی بھی فیلڈ کی ایک عورت ہے تو وہ صرف عورت نہیں ہے، وہ بہن بھی ہے، بیٹی بھی ہے، ماں بھی ہے. تو ہمارے درمیان اگر آ کر وہ کام کر رہی ہے، اگر اس نظر سے دیکھتے ہیں تو وہ عورت جو ہے ایک بلند مرتبہ پاتی ہے. لیکن جب اسے عورت کی نظر سے دیکھتے ہیں تو ہماری نظریں ہی بدل جاتی ہیں، ہماری نظروں کا اعتبار ہی بدل جاتا ہے. اسی احساس کو انہوں نے، اسی کم مائگی کو، اسی احساس محرومی کو انہوں نے ڈاکٹر خورشید نے جو ہے اس میں بیان کیا اپنی نظموں میں. اور انسانیت کے جذبات کی جو توہین ہے وہ بار بار ہوتی ہے اس کا وہ اظہار کرتی ہیں. ایک ماں کی ممتا کی جو محبت ہے کس طرح وہ اس کی بار بار مجروح ہوتی ہے ایک آدمی کے سامنے. صرف ایک آدمی ہوتا ہے اور دیکھیں وہ کس طرح سے کرتا ہے، نہ صرف وہ آدمی بلکہ اس کے گھر والے بھی اور باقی سماج کے دوسرے لوگ بھی. یہ تو ایک الگ ہی ایک کہانی ہے. تو بہرحال ان کو بہت خوبصورت موضوع، بہت اچھی انہوں نے عورت کی جو عورت کے بارے میں جو اس کے احساسات اور جذبات کی عکاسی کی ہے بہت اچھی کی ہے. لیکن وہ ہمت نہیں ہارتی ہیں، نہ شکست خوردہ ہوتی ہیں، بلکہ باحوصلہ اور باہمت اور باعزم عورت کو دیکھنا چاہتی ہیں. اور انہیں جذبات کی وہ اپنے نثر پاروں میں عکاسی بھی کرتی ہیں اور اسے حوصلے اور عزم کے ساتھ کھڑا کرتی ہیں اور اسے جرأت آمیزی کا پیغام دیتی ہیں اور اس کی حرمت و تقدس اور احساس توانائی کو اسے مظہر قرار دیتی ہیں. تو مردوں کے سماج میں ماں، بہن، بیٹی صرف ایک عام عورت نہیں ہے، بلکہ وہ جو ہے وہ ایک بلند مرتبے کی حامل ہے. اور جس طرح ہم اپنے گھر والوں کو سمجھتے ہیں، اگر اس عورت کو بھی وہی عزت و توقیر اگر دی جائے
جب وہ گھر سے باہر نکلتی ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ عورت میرا خیال ہے کہ مرد سے بھی زیادہ دانشمند اور عقل مند اور بہادر اور جرری ہے، کیونکہ جو ایک بچے کو جنم دے سکتی ہے، ایک تخلیق کو جنم دے سکتی ہے اور اسے پال پوس کر بڑا کر سکتی ہے، اور ہم اور آپ سب لوگ جو ایک ماں کی وجہ سے اتنے بڑے مرتبہ اور مقام تک پہنچتے ہیں، وہ صرف عورت ہی کی وجہ سے ہے، ماں کی وجہ سے ہی ہے۔ تو محبت جو ہے وہ کوئی قدموں میں جھکنے کا نام نہیں ہے، کسی کے قدموں میں لوٹنے کا نام نہیں ہے۔ محبت جو ہے وہ آپ کا عزت اور احترام چاہتی ہے۔ بہرحال یہ ایک بہت خوبصورت جذبے تھے، احساس تھا جس کو انہوں نے اظہار کیا ہے۔ ساحل لدھیانوی تو بہت پہلے کہہ چکے ہیں کہ مرد کی حاکمیت اور عورت کی مظلومیت کی بات وہ کر چکے ہیں، معاشرے کے متضاد رویوں کی بات کر چکے ہیں، اور انہوں نے کہہ ہی دیا، بہت ہی ان کی نظمیں جو مشہور ہیں۔ تو بہرحال میں آخر میں اختتام کرتے ہوئے کہوں گی، ایک جگہ وہ کہتی ہیں، اپنی ڈاکٹر خورشید صاحبہ کہہ رہی ہیں، نہ دولت لفظ ملتی گر تو زمین کتنی غریب ہوتی، نہ دولت لفظ ملتی گر تو زمین کتنی غریب ہوتی۔ تو خدا کرے کہ ان کا فکر و فن کا دامن فہم و ادراک کی قوتوں سے مزید مالا مال ہو، اور ان کی مزید تخلیقات پڑھنے کا ہمیں موقع میسر آئے۔ تو یہ میں خورشید صاحبہ کے بارے میں نے بات کی ہے۔